आप सभी का उर्दू तरबियत के नए सेशन में, जिस सेशन की शुरुआत हम लोग 2023 में करने जा रहे हैं। और इस सेशन के साथ हम लोग सिर्फ़ और सिर्फ उर्दू के दरख़शां को अच्छी तरह से पढ़ने की कोशिश करेंगे और इसमें हर एक टॉपिक पर हम लोगों की बात छिड़ेगी। लेसन, क्वेश्चन वगैरह हर एक चीज़ को हम लोग बारीकी से जानने की कोशिश करेंगे। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं दरख़शां हिस्सा 2, जो 10वीं जमात की पहली उर्दू है, और इसे देखने की कोशिश करते हैं। इसमें हम लोगों का जो पहला ही लेसन है, उस लेसन की शुरुआत हम्द से होती है। तो हम्द खुदाई अज़्ज़ व जल से होती है। तो हम्द खुदाई अज़्ज़ व जल को पढ़ने से पहले हम्द किसे कहते हैं, इसे एक बार जान लेना बहुत ही ज़रूरी है। हम्द, तो हम्द किसे कहते हैं, यहाँ से इसकी शुरुआत होती है। तो हम्द के लगवी माने जो है वो खुदा की तारीफ़ के। हम्द के जो लगवी माने हैं वो खुदा के, यानी खुदा की तारीफ़ के हैं। उर्दू शायरी में दूसरी असनाफ़ की तरह भी हम्द एक मकबूल सनफ़ है, जिसमें खुदाए रब्बुल इज़्ज़त की सिफ़ात बयान की जाती है। उर्दू के तमाम शायरों ने इस सनफ़ में तबाह आज़माई की है। उर्दू का शायद ही कोई ऐसा शायर होगा जिसने हम्द ना कही हो। कोई भी कलाम हो, उसकी शुरुआत हम्द के साथ की जाती है, यानी कोई भी कलाम हो उसकी शुरुआत हम्द के साथ की जाती है, चूँकि खुदा के नाम से किसी काम का आगाज़ करना मुतबर्रक समझा जाता है। इसलिए बिला तफरीक मज़हब व मिल्लत के उर्दू के तकरीबन हर बड़े और छोटे शायर ने हम्द में खमा फरसाई की है और अपनी कुदरत सुखन का मुज़ाहिरा किया है। यहाँ तक हम लोगों ने देखा। और कुल मिला के अगर हम लोग बात कहें तो हम्द में सिर्फ़ खुदा की तारीफ़ होती है, या हम्द में खुदा की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है। दूसरे पैराग्राफ में कहा जा रहा है कि खुदा खालिक कायनात है। खुदा खालिक कायनात है, वह कादिर मुतलक है, उसकी ज़ात यगाना है, उसका कोई शरीक नहीं। चुनांच हम्द के अशार में सिर्फ़ उसी ज़ात वाहिद की सिफ़ात को बयान किया जाता है। किस ज़ात वाहिद, यानी खुदा की। चूँकि खुदा की सिफ़ात की कोई हद नहीं, वह बहरे बेकरा है, इसलिए शायर के लिए बहरहाल इस बात की काफ़ी गुंजाइश रहती है कि वह जिस कदर चाहे खुदा के बेशुमार सिफ़तों को बयान करे, और दरअसल यही इस सनफ़ की ख़ास खूबी है हम्द की। तीसरे पैराग्राफ में बताया जा रहा है कि हम्द में जहाँ खुदाई रब्बुल इज़्ज़त की सिफ़ात बयान हो, यानी हम्द में जहाँ खुदाई रब्बुल इज़्ज़त की सिफ़ात का बयान होता है, वहीं नात में हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में मद्हिया अशार पेश किए जाते हैं। इसी तरह मनक़बत में बुज़ुर्गान दीन, खुलफ़ाए राशिदीन, औलिया अल्लाह की मंज़ूम तारीफ़ की जाती है। तो कसीदा के बारे में कहा जा रहा है। तो कसीदा में किसी भी शख्स के औसाफ हमीदा नज़्म किए जाते हैं। तो ये हुई हम्द की तारीफ़, यानी हम्द खुदा की तारीफ़ को कहते हैं। आपको बस इतना याद रखना है कि हम्द खुदा की तारीफ़ को हम्द कहते हैं, खुदा की तारीफ़ को हम्द कहते हैं। और हम्द में सिर्फ़ खुदाए रब्बुल इज़्ज़त की सिफ़ात बयान की जाती है, उसकी खूबी बराई जो भी तारीफ़ें हैं वो हम्द में की जाती हैं। वहीं नात में हुजूर की तारीफ़ होती है, और कसीदा में किसी भी शख्स की तारीफ़ होती है, और मनक़बत में सिर्फ़ और सिर्फ बुज़ुर्गान दीन, औलिया पीर, इन लोगों की तारीफ़ की जाती है। तो आइए आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं और इस लेसन के जो मुसन्निफ़ हैं उनके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। जनाब शबनम कमाली के बारे में जानते हैं। तो जनाब शबनम कमाली का जो ताल्लुक़ है वो रियासत बिहार से है। जनाब शबनम कमाली का ताल्लुक़ रियासत बिहार से है। उनका असल नाम मुस्तफ़ा रज़ा है। जनाब शबनम कमाली का जो ताल्लुक़ है वो रियासत बिहार से है। उनका असल नाम मुस्तफ़ा रज़ा है। शबनम जो है वो तखल्लुस करते थे। मुसन्निफ़ अपने नाम के अलावा एक और नाम इस्तेमाल करता है, उस नाम को तखल्लुस कहते हैं। जनाब शबनम कमाली की जो पैदाइश थी, उनकी पैदाइश 22 जुलाई 1938 ईस्वी को पोखरीरा ज़िला सीतामढ़ी में हुई। उनकी मजहबी मंजूमात ख़ास तौर पर नातिया शायरी के कई मजमूए शाये हो चुके हैं। उनमें अब देखिए कि यहाँ पे हम लोग देखेंगे
کہ جو جناب شبنم کمالی ہیں ان کے کئی مجموعے شائع ہو چکے ہیں، ان کے مجموعوں کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کے 5 مجموعوں کا نام یہاں پہ دیا گیا ہے: انوار عقیدت، ریاض عقیدت، ضیاء عقیدت، فردوس عقیدت اور شہبائے عقیدت۔ جناب شبنم کمالی کی یہ 5 کتابیں ہیں جن کو آپ اچھی طرح سے یاد کر لیں گے: انوار عقیدت، ریاض عقیدت، ضیاء عقیدت اور فردوس عقیدت، صحبائے عقیدت۔ یہ 5 کتاب کو اگر آپ یہ اچھی طرح سے یاد کر لیں گے 5 کتابوں کے نام، تو انشاءاللہ آپ اچھے طریقے سے آبجیکٹیو کو سولو کر پائیں گے۔ مشہور ہیں، غزلوں اور نظموں کے بھی کئی مجموعے شائع ہو چکے ہیں۔ جناب شبنم کمالی کے غزلوں کے اور نظموں کے بھی کئی مجموعے شائع ہو چکے ہیں، یہاں بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ نصاب میں شامل، یعنی جو ہم لوگ ابھی پڑھنے والے ہیں اسی کو نصاب میں، جیسے پوچھا جاتا ہے آپ لوگوں کو سوال کہ آپ کے نصاب میں شامل جناب شبنم کمالی کا کون سا مضمون ہے، تو ہم لوگ آرام سے لکھ سکتے ہیں حمد خدائے عز و جل، جو یہاں پہ ابھی ہم لوگ پڑھیں گے، حمد خدائے عز و جل۔ حمد خدائے عز و جل جناب شبنم کمالی کی ہی تخلیق ہے۔ اب کہا جا رہا ہے کہ جناب شبنم کمالی اپنی زندگی کا بیشتر حصہ وعظ اور تبلیغ، اسلامی مذہبی اقتدار کی تلقین میں صرف کیا۔ انہوں نے اپنی زندگی کو اللہ اور رب العزت کی بارگاہ میں یا دین اسلام کی خدمت میں صرف کیا۔ وہ اللہ اور اس کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صادق تھے، چنانچہ اپنی تقریروں اور شعری تخلیقات میں انہوں نے بھرپور والہانہ جذبات کا اظہار کیا ہے۔ یہ تھی جناب شبنم کمالی کی بات۔ اب ہم لوگ آگے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے لکھے ہوئے لیسن کا کیا ہے۔ تو آئیے یہاں پہ دیکھتے ہیں، ہم لوگ پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں جو جناب شبنم کمالی کی تخلیق ہے حمد خدائے عز و جل۔ یہ ہم لوگوں کا پہلا ہی لیسن ہے، اس میں ہم لوگ خدا کی تعریف کے بارے میں پڑھیں گے۔ حمد خدائے عز و جل۔ خالق دو جہاں ہے تو ایزد جلجلال ہے۔ کون ہے خالق کائنات؟ خدا اللہ تبارک تعالیٰ کو خالق کائنات کہا جا رہا ہے، وہ ایزد جلجلال ہے۔ یکتا ہے تیری ذات پاک عالی و بے مثال ہے۔ خالق پیدا کرنے والا، مرتبے والا، عظمت والا، یعنی جلجلال مرتبے اور عظمت والا کس کو کہا جا رہا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو۔ یکتا ہے تیری ذات پاک عالی و بے مثال ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ اکیلا ہے اور پاک ہے اور بے عیب ہے۔ تیرے ہی باب فیض سے، کس کے باب فیض سے؟ یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کے باب فیض سے ملتا ہے دو جہاں کو رزق۔ پوری دنیا کو رزق کہاں سے ملتا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ کے بارگاہ سے۔ سب کی حیات و موت کا مولا تجھے خیال ہے۔ سب کی حیات و موت کا کسے خیال ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ کو۔ قدرت خاص کا تیری عکس ہے بزمی کائنات۔ یہ جو کائنات بنایا گیا ہے یہ ایک جھلک ہے، یہ عکس ہے۔ کونو مقام تیرا، کونو مقام جلوہ گر تیرا ہی ایک جمال ہے۔ کس کا جمال ہے؟ جمال مطلب خوبصورتی، جلوہ گر ہے۔ کس کی جلوہ نمائی ہو رہی ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ کی۔ کہا جا رہا ہے آگے کہ قائم ہے تیرے حکم سے آج بھی نظم زندگی۔ کس کے حکم سے آج بھی نظم زندگی قائم ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے۔ تیرے سوا کہیں ملے تو یہ زندگی محال ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کے سوا کوئی یہ زندگی دے نہیں سکتا، اس لیے کہا جا رہا ہے کہ محال ہے، ناممکن ہے، کوئی دے نہیں سکتا۔ صاحب عقل و فہم کو ناز ہے تیری ذات پر۔ کس کے ذات پر؟ اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات پر۔ نام سے دو جہاں تیرے، نام سے تیرے دو جہاں واقف حال و کال ہے۔ لاکھ برس اگر کوئی حمد و ثنا تیری کرے، ہو سکے حق ادا تیرا ممکن نہیں محال ہے۔ یعنی لاکھ برس اگر حمد و ثنا اللہ تبارک تعالیٰ کی جائے تو بھی حق ادا نہیں ہو سکتا۔ یہ جناب شبنم کمالی بتانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہاں پر بہت ہی خوبصورت انداز میں جو اس کو لکھا گیا ہے، بہت ہی عقیدت کے ساتھ لکھا گیا ہے۔ ظلمت دہر میں ہمیں نور سحر کی تلاش ہے۔ ظلمت دہر میں ہمیں نور سحر کی تلاش ہے، لطف و کرم کی نظر مولا یہ عرض حال ہے۔ مقصد نیک میں صدا کر دے ہمیں تو کامیاب، تیرے حضور خاص میں اپنا یہی سوال ہے۔ شبنم بے نوا کو بھی دے دے عروج بندگی، فکر و طلب کی راہ میں آج یا پائمال ہے۔ یہاں پہ جو یہ نام لکھا گیا ہے شبنم بے نوا، یہ مصنف کا نام ہے، اسے ہی تخلص کہتے ہیں۔
مصنف اپنے نام کو جو آخر میں استعمال کرتا ہے اسی لائن کو مقطع کہا جاتا ہے.